أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك
إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون صدق الله العظيم عزيزان الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورة آل عمران اور آیت نمبر 33 سے ہم آج انشاءاللہ تفسیر بیان کریں گے ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین بے شک اللہ نے چن لیا منتخب فرمایا آدم کو نوح کو آل ابراہیم کو اور آل عمران کو پوری دنیا کی رہنمائی کے لیے ذریتم بعدها من بعد یہ ایک دوسرے کی اولاد تھے واللہ سمیع علیم اللہ خوب سننے والا ہے اور جاننے والا ہے یہ چند انبیاء کے نام سب سے پہلے تو آدم کو منتخب فرمایا انسان اول سب کے والد اور آگے ان کے تقریباً 1000 سال بعد حضرت نوح آتے ہیں اور تقریباً ان کے 1000 سال بعد حضرت ابراہیم آتے ہیں حضرت نوح اور حضرت ابراہیم اولو العزم رسول تھے اور صرف حضرت ابراہیم کا نام نہیں لیا ان کی پوری آل کا نام لیا ان کی آل کو ہم نے دنیا کی رہنمائی کے لیے منتخب کر لیا اور آگے آل عمران کو چن لیا عزیزان گرامی یہ نبوت اللہ کی عطا ہوتی ہے یہ اللہ کا انتخاب ہوتا ہے وہ جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ویسے تو ہمیں اللہ تعالی جو کچھ بھی عطا فرماتا ہے وہ اس کا انتخاب ہوتا ہے کس کو کیا دینا ہے کس کو لمبا تڑنگا جسم عطا فرمانا ہے کس کو بہت اچھی صحت دینی ہے کس کو معذور بنا کے بھیجنا ہے کس کو بہت ذہین بنا کے بھیجنا ہے کس کو بہت بڑا شاعر بہت بڑا فنکار کس کو بہت بڑا خطیب کیا بنا کے بھیجنا ہے یہ اس کا اپنا ایک نظام ہوتا ہے وہ اپنے نظام کے تحت اپنے انتخاب کے تحت لوگوں کو صلاحیتیں عطا فرما کے بھیجتا ہے
اس کی ہر عطا ہوتی تو انتخاب ہے لیکن اصل میں امتحان ہوتی ہے اور سب سے بڑا امتحان خود نبوت ہوتی ہے کہ جس شخص کو نبی بنایا گیا ہے رسول بنایا گیا ہے کیا وہ اس عطا پہ اس اتنی بڑی نعمت کو وہ سنبھالتا بھی ہے یا نہیں اس کے تقاضوں کو بھی پورا کرتا ہے یا نہیں فرمایا ان لوگوں کو ہم نے پوری دنیا کی رہنمائی کے لیے منتخب کر لیا اور فرمایا کہ اس سے بڑا کوئی منصب نہیں ہوتا رسالت اور نبوت سے بڑا اس کائنات میں اللہ کی ذات کے پاس کوئی مقام نہیں ہوتا اور اسی طرح سے فرمایا کہ ان کی آگے جو اولاد ہوتی ہے یہ ایک دوسرے کی آگے اولاد ہیں جسمانی بھی اور یہاں روحانی مراد ہے اس لیے کہ حضرت ابراہیم سے جب کہا گیا کہ انی جاعلک للناس اماما اے ابراہیم میں تمہیں انسانوں کا امام بنانے لگا ہوں قال ومن ذریتی تو ابراہیم پوچھنے لگا کہ اے اللہ پھر میری اولاد کے بارے میں کیا حکم ہے ان کو بھی آپ امام بنائیں گے تمہیں ہاں لا ینال احد الظالمین ان میں سے کوئی اگر ظالم نکلے تو میرا یہ وعدہ جو ہے ان پہ پورا نہیں ہوگا ان کو میں نکال دوں گا اس عہد سے تیری تجھے اور تیری آل کو میں نے امام بنا دیا امامت عطا کر دی لیکن ان میں سے جو ظالم ہوں گے حد سے گزرنے والے ہوں گے ان پہ میرا یہ عہد جو ہے لاگو نہیں ہوگا ان کو میں نکال دوں گا اس میں سے تو بات یہ ہے کہ سب سے بڑا منصب رسالت اور نبوت اور اس کے بعد کون سا منصب ذریتم دم بعضها من بعض ان کی آگے جو روحانی اولاد ہے ان کی جانشین ان کے مشن کو اور ان کے مقصد کو پورا کرنے والے یہ ہیں جو پھر دنیا کی رہنمائی کرتے ہیں یہ سب سے بڑا مقام ہے آگے چل کے ابھی ہم پڑھیں گے کہ انسان کے لیے مسلمان کے لیے اور مومن کے لیے اور اللہ کے ولی کے لیے جو سب سے بڑا رتبہ ہے وہ اقامت دین کا ہے دعوت کا ہے اور اسی کو انصار اللہ آگے چل کے کہا گیا ہے اللہ کے مددگار کو ورکرز آف اللہ اللہ کے مشن میں اللہ کے ساتھ ساتھ چلنے والے یہ سب سے بڑا رتبہ ہے جن کو اللہ تعالیٰ اپنا مددگار اور اپنے ساتھی قرار دیتا ہے تو حضرت عیسیٰ کا آگے ہم ذکر پڑھیں گے کہ فرماتے ہیں من انصاری اللہ اللہ کے راستے میں میری مدد کرنے والا کون ہے دین سب سے پہلے پیش تو کیا علماء کے سامنے یہودیوں کے سامنے فقہا کے سامنے بڑے بڑے پیروں فقیروں کے سامنے جب وہ سارے منہ پھیر گئے تو دعوت عام دے دی غریبوں کی طرف متوجہ ہو گئے من انصاری اللہ اللہ کے راستے میں میرا مددگار کون ہے قال الحواریون نحن انصار اللہ کچھ لوگ جو واقعتاً انصار تھے اور اللہ کا دین قائم کرنا چاہتے تھے انہوں نے کہا ہم اللہ کے مددگار ہیں تو جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے انصار ہونے کا اپنے مددگار ہونے کا یہ ولی سے بڑا رتبہ ہے ایک ہوتا ہے دوست اور ایک ہوتا ہے مددگار اللہ تعالیٰ جنہیں اپنا مددگار قرار دیں یہ رتبہ سب سے بڑا ہوتا ہے ان کے بارے میں کہا کہ یہ آل پیغمبر ہیں ذریتم بعضها من بعض یہ
ایک دوسرے کی آگے آل ہیں، روحانی طور پہ یہ دعوت دین کا اور اقامت دین کا سلسلہ قائم رکھے ہوئے ہیں. میں کئی جگہوں پہ آل کا مفہوم واضح کر چکا ہوں کہ نبی کی آل جو ہوتی ہے وہ اس کے مشن کو پورا کرنے والے ہوتے ہیں اور اس مشن میں ان کی مدد کرنے والے ہوتے ہیں، ان کو نبی اپنی آل قرار دیتا ہے. واللہ سمیع علیم، اللہ خوب سننے والا ہے اور خوب جاننے والا ہے. سماعت اور علم کا منبع اللہ کی ذات ہے، وہ سنتا بھی ہے اور سناتا بھی ہے. وہ سنانے والا نہ بنے تو کوئی سننے والا نہ بنے. ہر ایک میں سننے کی صلاحیت رکھنے والا بھی وہی ہے. علیم علم والا وہ خود ہے اور علم کی صلاحیت دینے والا بھی وہی ہے اور علم پہنچانے والا بھی وہی ہے. وہ اگر علم لینے دینے کی صلاحیت نہ رکھے تو کوئی علم سیکھ نہ سکے، کوئی علم سکھا نہ سکے. علیم ہے وہ، سب سے بڑا علم رکھنے والا اور لوگوں تک علم پہنچانے والا. فرمایا یہ نبوت جو ہے، رسالت، نبوت، دعوت اور اقامت دین کا کام، اس کی دو بنیادیں ہیں، سننا، سنانا، جاننا اور علم کو آگے پہنچانا. اور یہ دونوں کام جو ہیں فرماتے ہیں کہ سمیع علیم کے بس میں ہیں، وہ جس کو چاہتا ہے عطا فرما دیتا. اب دیکھیے ایک اصولی بات کہنے کے بعد اب دو خاندانوں کا ذکر کر رہے ہیں کہ دیکھیے جب ہم دین کی دعوت کا کام اٹھاتے ہیں تو انسانوں میں سے کس طرح سے اٹھاتے ہیں اور لوگ کس طرح سے اس کام کو لے کے چلتے ہیں، تاکہ ایک نمونے کے طور پہ بات سمجھ میں آئے. ایک تو ذکر ہو رہا ہے امرأت عمران کا، عمران کی بیوی کا. عمران دو ہیں، ایک حضرت موسیٰ اور ہارون کے والد، یہ وہ نہیں، اور ایک وہ عمران ہیں جو حضرت مریم کے والد، یہ اور ہیں بعد میں آئے، ان کا ذکر ہے. فرماتے ہیں جب عمران کی بیوی نے یوں کہا، رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی، میرے پروردگار میرے پیٹ میں جو بھی اولاد ہے اس کو دنیا بھر کے تمام دھندوں سے آزاد کر کے صرف تیرے دین کے کام پہ لگانے کی میں منت مانتی ہوں. دیکھیے کیا جذبہ ہے، میں ہر دھندے سے اس کو آزاد کر کے تیرے دین پہ لگانے کی دعوت دین اور اقامت دین اور جہاد کے کام پہ لگانے کی اے اللہ میں منت مانتی. فتقبل منی، اے اللہ تو میری اس منت کو قبول فرما لے، میری اس خواہش کو قبول فرما لے کہ میرے پیٹ میں جو میرا بیٹا ہے وہ تیرے دین کا داعی بن کے اٹھے، تیرے دین کا بہت بڑا مبلغ، دین کو قائم کرنے والا، اس کے راستے میں دعوت، تبلیغ اور جہاد کرنے والا بن کے اٹھے. اے اللہ میں خواہش رکھتی ہوں اور یہ نظر مانتی ہوں، تو اسے قبول فرما لے. انک انت السمیع العلیم، سننے والا تو ہی ہے، جاننے والا بھی تو ہے. دعاؤں کو قبول کرنے والا اور یہ دیکھنے والا کہ دلوں میں کیا ہے، دلوں کے بھید کیا ہے، کوئی کس لیے مانگ رہا ہے، کیا مانگ رہا ہے، کیوں مانگ رہا ہے، یہ سب تو جانتا ہے. فلما وضعتها، جب عمران کی بیوی نے بیٹے کی بجائے بیٹی جن دی، قالت، کہنے لگی، رب انی وضعتها انثى، میرے پروردگار میں نے تو بیٹی جن دی ہے،
منت تو میں نے مانی تھی کہ کوئی تیرے راستے میں مجاہد مبلغ داعی کھڑا ہوگا، یہ تو بیٹی آ گئی ہے. واللہ اعلم بما وضعت، اور اللہ ہی جانتا ہے کہ جو میں نے جنا ہے وہ دین کا کام کس حد تک کر سکتا ہے. بیٹی ہے تو کتنا دین کا کام کر سکتی ہے، بیٹا ہے. اہلا، میری نیت تو یہ تھی کہ بیٹا ہوگا اور میں اسے تیرے راستے میں وقف کر دوں گی. بیٹی ہے، اسے بھی تیرے راستے میں وقف کرتی ہوں، اب تو جان اسے کوئی کام لے سکتا ہے تو لے لے. وليس الذكر كالأنثى، اور بیٹا جو ہے وہ بیٹی کی طرح تو نہیں ہوتا، بیٹے کی صلاحیتیں اور ہوتی ہیں، بیٹی کی اور ہوتی ہیں، اس کی قوتیں اور، اس کی قوتیں اور. وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَم، اور میں نے اس بیٹی کا نام مریم رکھ دیا ہے. وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اور اے اللہ چونکہ میں نے اس کو تیرے لیے اور تیرے دین کے لیے، تیرے کام کے لیے وقف کر دیا ہے، اس لیے اس کو اور اس کی پوری آل اولاد کو میں تیری پناہ میں اور تیری حفاظت میں دیتی ہوں، شیطان کی فتنے سے ڈرتے ہوئے کہ شیطان اس کو کسی فتنے میں نہ لے لے. اور جو میں نے عہد کیا ہوا ہے اس کو تیرے راستے میں کام پہ لگانے کا، اس عہد میں کہیں خرابی نہ آ جائے. فتقبلها ربها بقبول حسن، اللہ نے اس خاتون کو قبول کر لیا. بقبول حسن، اور بڑے حسین طریقے سے قبول کیا. وانبتها نباتا حسنا، اور اس کو اٹھایا، اس کو اٹھان عطا فرمائی، اور بہت خوبصورت اٹھان عطا فرمائی. یعنی بچی، پھر اس کا بچپن، پھر اس کی نوجوانی، پھر اس کی جوانی. فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی نگرانی میں بڑے حسین انداز میں گزروائی، اور اس کی تربیت، اس کا پروان چڑھنا، اس کی اٹھان بہت خوبصورت انداز میں اللہ تعالیٰ نے کروائی. وکفلها زکریا، اور اللہ کے ایک نبی زکریا کو اس کا مربی اور اس کا کفیل بنا دیا. اب اس سے بڑی اور کیا بات ہوگی کہ استاد ہی ایک نبی کو رکھ دیا. حضرت زکریا رشتے میں اس کے خالو تھے، تو سیدہ مریم کو، چونکہ والد ان کے فوت ہو گئے تھے پیدائش سے پہلے، تو حضرت زکریہ کی کفالت میں دے دیا گیا. حضرت زکریہ اس کی تربیت کرتے رہے. کلما دخل علیہا زکریہ المحراب، اب تربیت فرماتے رہے، تعلیم فرماتے رہے، مادی روحانی ہر قسم کا رزق حضرت مریم کو ملتا رہا، اور حضرت زکریہ کی کفالت میں، ان کی تربیت میں ملتا رہا، تو بعض باتیں حضرت زکریہ دیکھ کے بھی حیران رہ گئے. رہتی تھی محراب میں. محراب کہتے ہیں، ہمارے تو محراب کہتے ہیں نا جو مسجد میں امام کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے، لیکن عربی میں محراب کا یہ مفہوم نہیں ہوتا. محراب کہتے ہیں عبادت گھر کے ساتھ جو متصل کمرے بنائے جاتے ہیں عبادت کے لیے، اعتکاف کے لیے، اور معبد کے پجاری کی رہائش کے لیے، اس کو محراب کہتے ہیں. تو سیدہ مریم علیہ السلام محراب میں رہتی تھی، حضرت زکریہ کی کفالت میں، ان کی نگرانی میں. تو کہتے ہیں کہ ایسا ہوتا کہ زکریہ جب کبھی محراب میں جاتے اور مریم کو دیکھتے، اس سے ملتے، وجد عندها رزقا، اس کے ہاں اللہ کی طرف سے
رزق موجود پاتے ہیں.